ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد ان الذين امنوا وعملوا الصالحات اولئك هم خير البريه صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الامين ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه ونبيه ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد جدو یہ آیت پڑھی جائے پھر خاموشی نہیں ہوتی محبت نال خاموشی پڑھی جائے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وسلم عليك محفل دی قبولیت واسطے اپنے گناہوں دی بخشش واسطے مرحومین دی درجات دی بلندی واسطے بیمار دی صحت یابی واسطے اپنے اپنے گھر دے اندر خیر و برکت دے نزول واسطے ایک مرتبہ فکری بابا سے بلند زہرات بابے دی اونچی تے سچی درود دے پاک پڑھو صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ کوئی زبان خاموش نہ ہوئے سارے پڑھو صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ الصلاۃ و السلام علیک یا سیدی یا آخر خلق اللہ وسلم علیک و علی آلک و اصحابک یا سیدی یا سیدی یا سیدی یا محمد رسول اللہ ہمارے سے کار سال بعد ایک مرتبہ پھر تو سب میں تاجدار حال ادا مولا مشکل کشا شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم آپ سرکار کی ولادت با سعادت دی خوشی وچ اللہ تبارک و تعالی دے اس پاکیزہ عطا کے ہوتا ہے گھر دے اندر جمع ہاں اللہ تبارک و تعالی تواڈی اور میری اور ابا سارے دی اے محبت قبول فرمائے آمین میں عمران بھائی اور انہاں دے جتنے بھی معاملین اس کام دے وچ جنہاں بھی کسی کے لحاظ نال بھی کوئی تعاون کیتا ہے میں تواڈے سامنے ایک سرکار دا فرمان رکھن لگا تواڈے میرے کریم آقا علیہ السلام فرمایا جیڑا بندہ میرے مصطفیٰ دا کلمہ پڑھن والا کلمہ پڑھن تو بعد سرکار نو آخری نبی منن تو بعد آقا علیہ السلام فرمایا جیڑا ایک دن میری آل نال پیار کرے گا اللہ پاک اودے سارے سال دے گناہ معاف کرے گا میں بڑی حدیث پڑھی تو توجہ کوئی نہیں کی تھی جو سچی گل آقا علیہ السلام فرمایا جیڑا ایک دن میری آل نال مسجد سجان والے ہو تیاری کر کے اس مسجد آن والے ہو علی علی دے نعرے اپنے لباں دے سجان والے ہو تانوں مبارک ہوئے پچھلے سال 12 رجب تو لے کے اس سال 12 رجب تک جو غلطی ہوئی ہے صدقہ مشکل کشا دا اساں کسے نوں ساڑن واسطے کسے نوں جلان واسطے اور کسے نوں پریشان کرن واسطے اساں مولا دا جشن نہیں کردے اے بندے اپنی غلطی دی اصلاح خود کر لین اگر کسی دے ذہن وچ ہے کہ یار اے لوکاں نوں دکھان واسطے مولا دا جشن کردے نے اور جناب والا اے لوکاں نوں ساڑن واسطے میں کہ علی دا ذکر آ جناب والا کسی نوں ساڑن واسطے کری دے نہیں او تے علی دا ذکر ہی ایسے ایسا ہے کہ جناب اے جناب جے دے دل وچ بغض ہوے اور جے دا دل بیمار ہوے او اپ بھی ساڑن شروع ہو جاندا ہے ورنہ علی دا کسی نوں ساڑن واسطے آیا نہیں علی دے ساڑن والے نوں جنت وچ لے جاندا سبحان تواڈے میرے نبی فرمایا جیڑا ایک دن میری آل نال محبت کرے گا اللہ تبارک و تعالی او دے سارے سال دے گناہ معاف کرے گا اس واسطے اپنی گناہاں دی بخشش واسطے اپنے گناہاں توں نجات واسطے اللہ دی بارگاہ وچ سرخروئی واسطے اساں علی علی کرنے ہاں علی پاک دا ذکر اپنے لباں تے سجانے ہاں اور اس واسطے کہ اے بچے جڑے ہیں اے وی ساڈے نبی دا فرمان ہے اپنی اولاد نوں تین چیزاں سکھاؤ نبی دی محبت نبی دی آل دی محبت اور تلاوت قرآن نبی اے نہیں آکھیا اپنی اولاد نوں کرکٹ
مارکیٹ سکھاؤ، نبی یہ نہیں آخیا اپنی اولاد کو دکانداری سکھاؤ، نبی یہ بھی نہیں فرمایا کہ اپنی اولاد کو دنیا داری سکھاؤ، نبی فرمایا اپنی اولاد کو میں مصطفیٰ دی محبت بھی سکھاؤ، میں مصطفیٰ دی آل دی محبت بھی سکھاؤ۔ اس واسطے الحمدللہ جب میلاد کا مہینہ ہوتا ہے اسی اس وقت مصطفیٰ دا جشن منانے ہاں، اور جب رجب کا مہینہ ہے اس وقت حسین دے بابے دا جشن منانے ہاں۔ مولا علی مرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ ہو جو کریم دا آپا جشن کیوں نہ منائیے احباب زی وقار، تو آٹے میں اگر کسی بندے دا ہے نا اے عقیدہ کہ میرے کریم آقا 40 سال بعد نبی بڑے نے اور سرکار 40 سال بعد نبوت دا پتہ چلیا، او دے نال تو میری گل کوئی نہیں، جیڑا اس گل تے یقین رکھدا ہے نا کون تو کاند مخفیہ تو جناب بلا اس گل تے اعتماد رکھدا ہے یقین رکھدا ہے کہ جدوں لیکن چھوٹی ماری سرکار نے کسی
ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਬੋਲ ਬੋਲ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਛੋਟੀ ਮਾਰੀ ਛੋਟੀ ਮਾਰੀ ਛੋਟੀ ਮਾਰੀ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਪੁੱਛਿਆ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਛੋਟੀ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਮਾਰੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੁਹਾਡਾ ਚੇਤਾ ਸਹੀ ਹੈ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਉਹ ਕਿਦਾਂ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਜਨਾਬ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਸੀ ਛੋਟੀ ਆਕਾ ਨੇ ਸਲਾਮ ਜੁਈ ਉਹ ਛੋਟੀ ਨੂੰ ਉਹਨੂੰ ਮਾਰਦੇ ਉਹ ਛੋਟੀ ਉਸ ਵਕਤ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਹੱਥ 'ਤੇ ਖੜੀ ਸੀ ਔਰ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਹੱਥ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਹਿਰ ਨੂੰ ਲੱਗ ਜਾਏ ਉਹਨੂੰ ਅੱਗ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀ ਛੋਟੀ ਕਿਸੇ ਬੁੱਧ ਨੂੰ ਮਾਰੀ ਇੱਕ
ਕਾਇਮ ਹੋਰ ਵੀ ਜਨਾਬ ਵਾਲਾ ਇੱਕ ਜੁਮਲੇ ਹੁਣ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਦੇਣਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮੌਲਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਕੁਸ਼ਾ ਦੇ ਹਰ ਸਾਲ ਪੜਦੇ ਹਾਂ ਇਸ ਵਕਤ ਸਾਲ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਲੈ ਕੇ ਅਲੀ ਦੇ ਬਾਬਾ ਜਾਨ ਜਨਾਬ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੁਤਾਲਕ ਕੀ ਜਨਾਬ ਵਾਲਾ ਇੱਕ ਮੈਂ ਜਨਾਬ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਇੱਕ ਦਿਨ ਨਾ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਤਾਲਿਬ ਸਰਕਾਰ ਯਮਨ ਗਏ ਕਿਤੇ ਗਏ ਯਮਨ ਗਏ ਤੇ ਯਮਨ ਦੇ ਜਨਾਬ ਵਾਲਾ ਉੱਥੇ ਇੱਕ ਹੈ ਸੀ ਈਸਾਈਆਂ ਦਾ ਪਾਦਰੀ ਉਸ ਜਨਾਬ ਅਬੂ ਤਾਲਿਬ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਵੇਖਿਆ ਤੇ ਬੁਲਾਇਆ ਹੋ ਨਾ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਅਖੇ ਜੀ ਅਖੇ ਮੱਕੇ ਚੋਂ ਆਇਆ ਸਰਕਾਰ ਨੇ
میرے کریم آقا نے خود فرمایا کہ میں جناب انا مدینہ العلم بالی جن بابھا میں علم دا شہر علی دروازہ ہے شیطان نے علم دا دروازہ بنایا علی نو سبحان اللہ اللہ قران نے کی فرمایا قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون اللہ فرمایا پڑھے لکھے اور جاہل برابر نہیں پڑھے لکھے اور جاہل برابر نہیں پڑھے لکھے اور جاہل برابر جڑے کو علم زیادہ او دی عظمت زیادہ او دی عزت زیادہ او دی شان زیادہ او دا مقام زیادہ او دا رتبہ زیادہ یہی وجہ ہے صدیق اکبر دا عقیدہ یہی سی فاروق اعظم دا عقیدہ یہی سی عثمان غنی دا عقیدہ یہی سی عبداللہ بن مسعود دا عقیدہ یہی سی عبداللہ بن زبیر دا عقیدہ یہی سی عبداللہ بن عباس دا عقیدہ یہی سی سعید بن زید دا عقیدہ یہی سی صاحب بن ابی وقاص دا عقیدہ یہی سی عبدالرحمن بن عوف دا عقیدہ یہی سی بلال حبشی دا عقیدہ یہی سی حضرت بغداد دا عقیدہ یہی سی حضرت سلمان فارسی دا عقیدہ یہی سی نبی دے سب صحابہ دا عقیدہ یہی سی جس ویلے حسین دا بابا علی آندا سی ابو ذر کتے بیٹھا
علی پاک نے گیت کی خاجہ گلیلی علی پاک نے گیت کی لال شہباز کلندر میرا کلندر بھی علی دے گیت کی لکھا ہے تمام دنیا دے اولیاء علی دے گیت این جناب چھوڑی آر کے کھلوتے ہیں میں کہے جناب کیوں چھوڑی آر کے کھڑے ہو وہاں کہ اتنا سخی دب ہے علی دا جس بھی ایک بار خیرات مانگیے اینا نام نہیں کی تھی ایک بار اینا اوڈی جھولی میں خیرات پال چھوڑیے نا اینا عطا کی تا ہے پھر اسا مانگ دے وڈ دے رہا ساڑے کو روکی حضرت بہلول نانا رحمت اللہ علیہ آپ کو پوچھے نا حرون و رشید انہیں کہا تیلو رتبہ کی میں ملے اے تیلو مقام کی میں ملے لیکن میں تیلو دستا تو مننے گا نہیں انہیں کہا میرے کو دنیا لڑتی ہے میں بہرول تیرے کو لڑتا ہوں انہیں کہا تو میرے کو لڑی کرتا میرے بچ جو ہے کوئی نہیں بیٹھے یار لو بھٹے ہی آ رہے تھا جتنے قرآن دے حق میں اتنے علی دے سر تے بال سبحان اللہ
جتنے قرآن دے حرف اتنے علی دے سر دے بعد علی بسم اللہ پڑھ کے شروع کر دے ایک ایک بعد ایک ایک حرف دی تلاوت کر دیتا ہے تے اس واسطے دوسرے کا ایک پیر بات جاندا ہے ختم قرآن پہلے ہو جاتا ہے دسو جس علی دے بعد قرآن پڑھ دے اس علی دے نال قرآن نہ پڑھن دے اور کی بڑے قرآن جناب سیدہ حاضرہ پاک جو بیٹھی ہیں نا زمزم دے کول پتر نو جھوٹ گودی پا کے تے قبیلہ بنو جرم آ گیا میں کہ بی بی سلام ہو میں والے کو سلام کیویں آ میں کہ بی بی پانی پی لے قبیلہ کہ بی بی جانور پلا لے پلا لو بی بی پانی بڑا میٹھا ہے اجازت ہو گئی تے ڈیرے لا لی مسلمانوں پاک رسول کے غلاموں میں ایک اور آیت قرآن
وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كان اولياءه ان اولياءه الا المتقون. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا فرمایا اشرف کعبے کا متولی کعبے کا مجاور کعبے کا قدی نشین اس بندے نو کام نہیں بنا سکدے جیڑا پلید ہوئے اللہ دی برہان آ رہی، اللہ دی نشان
امام آ رہے خاص پاک اپنی اما دے پیٹ وچ جناب والا کھلو کے 9 مہینے تو بعد پیدا ہوئے تے جناب آپ پہلے دن مدرسے جا کے 18 سپارے قرآن دے سنا دے ہیں تے رمضان شریف وچ آپ پہلے دن اپنی اما دا دودھ نہ پیون کسے نو کوئی اعتراض نہیں میرے مرشد نے غوث پاک میرے مرشد میں قادریاں ہاں جی لیکن افسوس ہوندا ہے قادریاں دی نسبت جناب والا رہ کے بندے وچ دو ٹم ڈنڈی مارنے نے تے ڈنڈی میں تینوں نہیں مارن دینی جناب حضور سید غوث العظم آپ نے ہوندی اپنی اما دا دودھ نہ پیتا تے لوکاں آکھیا عمر خیر اے تیرا بچہ دودھ کیوں نہیں پیندا انہاں نے کہا لگدا ہے میرے بچے نے روزہ رکھے ہے میرے بچے نے روزہ رکھے ہے میرے بچے نے روزہ رکھے ہے عید والے دن رولا پی گیا لوگ آئے جناب نے عمر خیر دے کول اج دس عید کریے یا روزہ رکھیے انہاں نے کہا روزہ رکھو اج عید نہیں کرنی انہاں نے کہا کیوں اگر صبح دا دودھ دے دے تھک پیاں میرے پتر نے دودھ نہیں پیتا او بھی روزہ رکھیا پیا تساں بھی روزہ رکھو چار صدیاں بعد جس علی دا لال دنیا وچ آ کے پہلے دن روزہ رکھ سکدا ہے اس علی دی شان کی ہونی ہے اس علی دا ਝਾੜੂ ਦੇਣ ਤੇ ਇਹ ਹੈ ਥੋਤੇ
ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਮੈਂ ਆਇਆ ਹਾਂ ਵੀ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਲੜਾਂ ਗੱਲ ਤਾਂ ਮਾੜੀ ਤੇ ਦੁਆ ਮੰਗੀ ਮੌਲਾ ਮੈਨੂੰ 10 ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਫਿਰ ਬੁਲਾਇਆ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਇਹਦਾ ਹੋਏ ਕਿ ਨਹੀਂ ਲੰਮੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਮਨ ਉਸ ਪਾਸੇ ਨਾ ਲੈ ਜਾਓ ਹਾਂ ਇੱਕ ਇੱਕ ਗੱਲ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਕਿਸੇ ਦਾ ਦਿਮਾਗ ਖਰਾਬ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮੈਂ ਮੁਤਮਈਨ ਕਰਕੇ ਜਾਵਾਂਗਾ 10 ਪੁੱਤਰ ਹੋਏ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਕੱਟਿਆ ਕੱਟਿਆ ਤੇ ਆਪੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕੱਢਿਆ ਇਸ ਮਹੀਲ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਆਪੇ ਸਾਹਮਣੇ ਸੀ ਨਾ ਉਹ ਛੁੱਪ ਗਿਆ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਦੂਰ ਤੇ ਮੈਂ ਪੀ ਰਿਹਾ ਇਹ ਆਪਣੇ ਮੁਤਰੇ ਪਲਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਅੱਛਾ ਜਨਾਬ ਮੱਕਾ ਸ਼ਰੀਫ ਮਦੀਨਾ ਸ਼ਰੀਫ ਸ਼ਰੀਫ ਸਾਹਮਣਾ ਸ਼ਰੀਫ ਮੈਂ ਗਿਆ ਨਾ ਉਮਰੇ ਤੇ ਤੇ ਉਹ ਲਾਲ ਦਾੜੀ ਵਾਲੇ ਉੱਥੇ ਦਾ ਉੱਥੇ ਲਾਲ ਕੱਪੜਿਆ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਆਇਆ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਮੈਂ ਕਿੱਥੋਂ ਆਇਆ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੁਲਤਾਨ ਸ਼ਰੀਫ ਮੱਕਾ ਸ਼ਰੀਫ ਮਦੀਨਾ ਸ਼ਰੀਫ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੱਕਾ ਤਾਂ ਸ਼ਰੀਫ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਨਾ ਮਦੀਨਾ ਸ਼ਰੀਫ ਹੈ ਨਾ ਮੱਕਾ ਸ਼ਰੀਫ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੱਕਾ ਮੁਕਰਮਾ ਮਦੀਨਾ ਮੁਨੱਵਰਾ ਸਜਣਾ ਫਿਰ ਮੰਨਣਾ ਪਵੇਗਾ
اگر علی تیرے وچ ہے تے تیری عادت ہی عبادت بن جائے گی، اگر علی تیرے وچ کوئی نہیں تیری عبادت ہی عادت بن۔ دیوار پھٹ گئی علی دے من تک، سارے کافراں وچ گل لگ مر تھا گئے، اگے انہاں دی عزت بڑی ہے، شان بڑا ہے، مقام بڑا ہے، اگر ہن اے اندر پیدا ہو گیا تے قیامت تک انہاں دے منن والے نے بن گئے، نہیں ہے سرکار دس سال شادیاں کی دیا، سرکار دولہا بن گئے۔
اور سرکار جن خدا بنے سرکار دی بنا دے حضرت ابوبکر صدیق بھی سن حضرت امیر حمزہ بھی سن حضرت عباس بھی سن سرکار بے وقت جس طرح برات گئی نا سیدہ خدیجہ الکبرا دے دروازے تے خدیجہ الکبرا نے جناب اللہ مسکران نے کھڑے کیتی انہوں نے ہاتھ چاندی دے تھال دتے سبحان
خوشبو مصطفیٰ واسطے اے چاہیے کہ جی سرکار فرمایا اے لے خدیجہ اج اگر تو آخدی نا میں مصطفیٰ اپنا چمڑا اتار کے تینوں دے دیندا منطق دا امام، ٹھیک
پڑھیا مدینے ایتھے بھیجیا مدینے والے نے اپنے باپ دے شکم وچ اپنے باپ نو مشورہ دیتا شادی کر میں باہر آونا اتنا بڑا رتبہ اتنا بڑی اتنی بڑی شان اتنا بڑا مقام جس ویلے اس کلاس روم میں جاندے سن نا تے استاد جناب شاگرد بیٹھے ہونے تے فرشتے آ جانا انہاں دا ہٹ جاؤ تانی پتا وقت کلندر آ رہا جگہ دے اینو جگہ دیو استاد دے قریب بیٹھنا ہاں جی اتنا پروٹوکول اتنا شان اتنی عظمت آ مولوی تیرے دے پیچھے دو مقتدی کھلونے واسطے تیار نہیں تے تو بھائی بھائی کے علی نو جناب والا چاکو وٹن دی کوشش کردا ہے وے فقہ دا امام ہے شان دا امام ہے نام دا امام ہے منطق دا امام ہے جناب جس دی بوٹیاں ہو گئیاں بوتلے دیاں لوکاں پکا چھڑے بابا فرید سرکار نے مرید خاص جو جنگل لیا تھا
ਤੇ ਬੰਦੇ ਰੋਣ ਲੱਗ ਪਏ ਵੀ ਸਾਡਾ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਬਹੁਤ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਸ਼ਾਹ ਨੇ ਆਲਮ ਸਰਕਾਰ ਮੈਂ ਯਾਰ ਗੱਲ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਠੀਕ ਆ ਸਰ ਤੈਨੂੰ ਮਿਲਣਾ ਹੈ ਤੂੰ ਕਿਤੇ ਜਾ ਰਿਹਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਉਹਦਾ ਲੈ ਜਾਂਦੇ ਸਰ ਉੱਠ ਕੇ ਬਹਿ ਗਿਆ ਪ੍ਰਮੋਦ ਕਫਨ ਹਟਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲਣਾ ਆਇਓ ਮੈਂ ਨਬੀ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਚਲੇ ਕਰਦਾ ਕਿ ਜਨਾਬ ਮੇਰੀ ਸਰਕਾਰ ਅੰਦਰ ਸੁੱਤੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਮਹਬੂਬ ਅੰਦਰ ਆਰਾਮ ਫਰਮਾ
سیدیاں کرو ਮਾਮੇ ਦੀ ਕੁੜੀ ਤਾਏ ਦੀ ਕੁੜੀ ਤਾਏ ਦਾ ਮੁੰਡਾ
ਮੇਰਾ ਮੁੰਡਾ ਹੁਣ ਤਾਂ ਅਨਕੋਲ ਅਨਕੋਲ ਕੀ ਬਾਇਆ ਅਨਕੋਲ ਤਾਇਆ ਬੂ ਕਿਤਨਾ ਪਿਆਰਾ ਲੱਗਦਾ ਅੱਬੂ ਅਬ ਵੈਸੇ ਚਾਚਾ ਤਾਂ ਬਾਯਾਦ ਲੱਗਦਾ ਬਿਲਕੁਲ ਹਾਂ ਚਾਚਾ ਲੱਗ ਠੀਕ ਹੈ ਬਾਬਾ ਲੱਗ ਆਪਣੇ ਅੱਬੂ ਅੱਬੂ ਜਾਣ ਸਕੋ ਔਰ ਆਪਣੇ ਚਾਚੇ ਨੂੰ ਤਾਏ ਨੂੰ ਜੀ ਬਾਬਾ ਸੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਕਲਮਾ ਪੜਿਆ ਸਰਕਾਰ ਮੈਂ ਕੀ ਬਣਿਆ ਅੱਗੇ ਮੈਂ ਆਰਿਸ਼ਾਂ ਤੇ ਇੰਨੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਕਸਮ ਸਰਕਾਰ ਬੈਠੇ ਸਨ ਸਰਕਾਰ ਚਾਦਰ ਇਹ ਇੰਝ ਗੁਜ਼ੀਟ ਹੋਈ ਸੀ ਇੰਝ ਬੈਠੇ ਸੀ ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਜਲਾਲ ਉੱਠੇ ਉੱਠ ਕੇ ਜਲਾਲ